یہ تمہارا سب کا ساتھی ہے، سب کا، سب کا ساتھی ہے، اس کے بغیر تمہارا گزارا ناممکن ہے، تم اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے، جب تم رہو گے، جب تک تم رہو گے یہ تمہارے ساتھ رہے گا، اس کے بغیر تمہاری زندگی ناممکن ہے، اس کے بغیر نشانی ہے، اس کے بغیر تمہاری زندگی ناممکن ہے، یہ وہی ساتھی صرف تارک ستارہ ہے، یہ وہی ساتھی صرف تارک ستارہ ہے، سب کا ساتھی تارک ستارہ ہے، جس کے بغیر ہر انسان کی زندگی، حیوان کی زندگی، ہر ایک پرندے کی زندگی، ہر ایک جراثیم کی زندگی، ہر ایک چیز کی زندگی کا دار و مدار صرف ایک تارک ستارے پر منحصر ہے، جس کے بغیر ہر ایک چیز زندگی ناممکن ہے۔ اللہ، یہ تارک ستارہ پھر صرف سورج ہے، یہ تارک ستارہ صرف سورج ہے، یہ تارک ستارہ صرف ون نجم اقصا، اور تارک ستارہ ایک ہی ستارہ ہے جس کا ارد گرد اتنا روشن ہے، ہر ایک نشانی نظر آئے، اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی ہر ایک چیز نظر آئے، ہر ایک چیز میں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت نظر آئے، ہر ایک چیز میں اللہ تعالیٰ کی ربوبیت نظر آئے، اللہ تعالیٰ جس ستارے کی قسم کھاتا ہے وہ ستارہ ون نجم اضا ہوا ہے، ون نجم اضا ہوا ہے، ماذ اللہ صاحبکم وما غوا ہے، وہ ستارہ صرف فسماء و تارے کے ہے، وہ ستارہ ذو مرتن فسوا ہے، وہ ستارہ ہوا بالافق الاعلی ہے، وہ آسمان کے دور کنارے سے نظر آئے، وہ ستارہ تارک ہے، وہ ستارہ نجم ثاقب ہے، اس کے علاوہ اور کوئی ستارہ نہیں ہو سکتا سوائے تارک ستارہ کے، وہ ستارہ بہت چمکیلا ہے، وہ ستارہ اللہ تعالیٰ کا نور ہو سکتا ہے، وہ ستارہ المصباح ہو سکتا ہے، وہ ستارہ تارک ہو سکتا ہے، یہی ستارہ اللہ تعالیٰ کا چراغ ہے، یہ ستارہ النجم ثاقب ہے، یہ ستارہ کوکب دریون ہے، ہو سکتا ہے یہ ستارہ نہ مشرق کی طرف ہے نہ مغرب کی طرف ہے، یہ ستارہ نہ مشرق کی طرف ہے نہ مغرب کی طرف ہے، یہ ستارہ نہ طلوع ہوتا ہے نہ غروب ہوتا ہے، یہ ستارہ تارک ستارہ ہو سکتا ہے، جو ستارہ نجم ثاقب ہے، یہ تارک ستارہ نور اللہ نور ہو سکتا ہے، تارک ستارے سے کوئی بڑا، کوئی چمکیلا، کوئی روشن، کوئی نجم و ثاقب ستارہ نہیں ہو سکتا، یہی نور اللہ نور ہو سکتا ہے، یہی تارک ستارہ ہو سکتا ہے، اس سے معلوم ہوا معراج کی رات جو ستارہ آنے والا ستارہ تارک تھا، معراج کی رات جو ستارہ آنے والا ستارہ تارک تھا، جو معراج کی رات آیا صرف ایک ستارہ تارک، دو ستارے تارک نہیں ہو سکتے، آسمان پر صرف ایک ستارہ چمکیلا ہے، دو ستارے چمکیلے نہیں ہیں، تارک ستارہ معراج کی رات ساری رات رہا، اللہ تعالیٰ نے سورۃ نجم میں فرما دیا تم اس ستارے پر جھڑتے ہی رہو گے، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات کیا دیکھا، ہمیشہ اس پر جھڑتے رہو گے، تارک ستارہ کون سا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہاں بھی نشاندہی کر دی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے سب سے بڑی نشانی کو دیکھا ہے، شاید ان کی سمجھ میں آ جائے اس نشانی کو صرف دو دفعہ دیکھا ہے، ایک دفعہ آسمان پر رات کو معراج کی رات دیکھا، اور ایک دفعہ زمین پر دن کو دیکھا ہے، یہ سب سے بڑی نشانی کو دیکھا ہے، حقیقت میں یہ وہی تارک ستارہ ہے جس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات دیکھا تھا، حقیقت میں جنت الماوا کو دیکھا ہے، حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے سب سے بڑی نشانی کو دیکھا ہے، حقیقت میں تارک ستارے کو دیکھا ہے، حقیقت میں نجم و ثاقب ستارے کو دیکھا ہے، سورۃ تارک میں تیسری آیات پر لا لکھ دیا گیا ہے، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ابھی بات کچھ باقی رہ گئی ہے، ابھی بات ختم نہیں ہوئی، اگلی آیات پڑھ کر شاید سمجھ جائیں کہ تارک ستارہ کون سا ہے، وہ آیات یہ ہے ان کل نفس لما علیہا حافظ، ابھی ہویا نا ما صاحبکم وما غوا، ان کل نفس لما علیہا حافظ، اگر اس آیات کو پہلی دو آیات سے علیحدہ مان لیا جائے تو اس آیات کا ترجمہ یہ ہو جائے گا کہ انسان کے صرف نفس کے ساتھ، روح کے ساتھ، جان کے ساتھ، چاہے فرشتہ کافر ہو، چاہے مشرک ہو، چاہے منافق ہو، چاہے مومن ہو، اس کی محافظت کے لیے فرشتے مقرر محافظ ہیں، رہتے ہیں فرشتے محافظ رہتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں کل نفس فرمایا، کل نفس فرمایا، انسان نہیں فرمایا، کل نفس فرمایا، کل نفس ما فرمایا، فرشتے تو انسان کے بائیں طرف اور دہنی طرف اس کے احوال لکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے حافظ مقرر کیے ہیں، کلام کے محافظ، اعمال کے محافظ مقرر کیے ہیں، وہ کرامن کاتبین ہیں، اگر تیسری آیات کو پہلی دو آیات کے ساتھ سمجھ لیا جائے تو اس کا ترجمہ یہ ہو جائے گا کوئی ایسا نفس نہیں ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے کوئی حافظ مقرر نہ کیا ہو، کوئی ایسی جان نہیں ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے کوئی حافظ مقرر نہ کیا ہو، کوئی ایسی روح نہیں ہے جس پر اللہ تعالیٰ نے کوئی حافظ مقرر نہ کیا ہو، اس کا مطلب یہ ہوگا اللہ تعالیٰ نے ہر ایک جان کے لیے حافظ مقرر کیا ہے، یہ حافظ صرف ستارہ تارک ہوگا جان پر،
نفس پر، روح پر، یہ ستارہ تارک ہوگا، وہ حافظ صرف تارک ستارہ ہوگا، وہ ستارہ النجم ثاقب ہوگا جو اللہ تعالیٰ نے ہر جان پر حافظ مقرر کیا ہے۔ اس تارک ستارے کی وجہ سے زندگی ہے، اس تارک ستارے کی وجہ سے یاد ہے، یہ تارک ستارہ کل نفس کی حفاظت کرتا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ہر نفس کی حفاظت کے لیے مقرر کیا ہے۔ مگر ہر ایک جانور، ہر ایک انسان، ہر ایک حیوان، ہر ایک جراثیم، ہر ایک وائرس، ہر ایک شیطان، ہر ایک جن، ہر ایک فرشتہ، ہر ایک پرندہ، ہر ایک چرندہ، ہر ایک چلنے والا جانور، ان سب کی جان پر کون حافظ ہے؟ ان سب کی روح پر کون حافظ ہے؟ ان سب کے نفس پر کون حافظ ہے؟ مگر سوائے اللہ تعالیٰ کے ان کی جان پر کوئی حافظ نہیں ہے۔ ان سب کی حفاظت اللہ تعالیٰ کرتا ہے جس نے ان سب کو پیدا کیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سب کی حفاظت کے لیے ایک دلیل مقرر کر دی ہے، ایک دلیل مقرر کر دیا ہے۔ وہ دلیل صرف ایک تارک ستارہ ہے، وہ دلیل صرف ایک سوری ستارہ ہے، وہ سب کے نفس کی حفاظت کرتا ہے۔ وہ دلیل ایک المصباح ستارہ ہے، وہ دلیل ایک کوکب الدریون ہے، وہ ایک دلیل ایک تارک ستارہ ہے، وہ ایک دلیل ایک نجم ثاقب ستارہ ہے، وہ دلیل ایک سوری ستارہ ہے، جو سب کے نفس کی جان کی حفاظت، روح کی حفاظت، زندگی کی حیات کی، جسم کی حفاظت کرتا ہے۔ تارک ستارہ انسانوں کی جان کی، روح کی، نفس کی حفاظت کرتا ہے۔ تارک ستارہ حیوان کی جان کی، روح کی، نفس کی حفاظت کرتا ہے۔ تارک ستارہ جنات کی جان کی، نفس کی، روح کی حفاظت کرتا ہے۔ تارک ستارہ شیطانوں کی حفاظت کرتا ہے۔ تارک ستارہ پرندوں کی، مچھلیوں کی، جراثیم کی، وائرس کی حفاظت کرتا ہے۔ تارک ستارہ فرشتوں کی جان کی حفاظت کرتا ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام، حضرت اسرائیل اسرافیل علیہ السلام، حضرت عزرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام اور تمام فرشتوں کی جان کی حفاظت کرتا ہے، حفاظت کرتا ہے۔ کل نفس لما الیا حافظ، اگر میکائیل علیہ السلام کی اور تمام فرشتوں کی جان کی حفاظت کرتا ہے۔ یہ ایک تارک ستارہ ہی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ان سب کی جان، ان سب کی روح پر، ان سب کے نفسوں کی حفاظت کے لیے مقرر کیا۔ تارک ستارہ نہ کوئی نہ ہو، نہ کوئی چیز پیدا، تارک ستارہ نہ ہو تو کوئی چیز پیدا ہی نہیں ہو سکتی، کوئی چیز پیدا نہیں ہو سکتی، کوئی چیز زندہ ہی نہیں رہ سکتی، ہر ایک چیز تباہ ہو جائے گی۔ ہر ایک چیز کا دار و مدار تارک ستارے پر منحصر ہے، تارک ستارے کی وجہ سے ہر ایک چیز زندہ ہے۔ تارک ستارہ تھوڑا سا قریب آ جائے تو قیامت آ جائے گی، تارک ستارہ تھوڑا سا قریب آ جائے تو قیامت آ جائے گی۔ سورج اللہ تعالیٰ کی دلیل پر قائم ہے، سورج اللہ تعالیٰ کی دلیل پر قائم ہے۔ سورج ان سب کی جان کی، روح کی، نفس کی حفاظت کرتا ہے، لیکن زندگی، موت، مرنا، جینا صرف اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ تارک ستارہ سب کی جان کی حفاظت کرتا ہے، ان سب کو حیات زندگی کی سہولیات مہیا کرتا ہے۔ اگر تارک ستارہ نہ ہو تو زندگی برہم، برف کی طرح جم جائے، جم کر رہ جائے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کی زندگی بقا پانی سے رکھی ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو پانی سے زندہ رکھا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک چیز کو پانی سے زندہ کیا ہے، لیکن تارک ستارے نے پانی کو زندہ رکھا ہے، لیکن تارک ستارے نے پانی کو زندہ رکھا ہے۔ اگر تارک ستارہ نہ ہو تو ہر چیز کی زندگی برف کا گولا بن جائے، ہر ایک چیز کی زندگی گرم برہم ہو جائے۔ زندگی اور موت صرف اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ تارک ستارہ ہر ایک چیز کی چیز کو گرمی اور سردی پہنچاتا ہے، ہر ایک چیز اللہ تعالیٰ کے سوری سے گرم ہوتی ہے، اور اس کے ذریعہ جان میں خون اور پانی گردش کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے گردش کرتا ہے۔ اس تارک ستارے کو بنانے والا ہے اللہ تعالیٰ، اس تارک ستارے کو بنانے والا ہے۔ ہر ایک جاندار اس تارک ستارے کو دیکھتا ہے، محسوس کرتا ہے، پہچانتا ہے، اس سے سب فائدہ اٹھاتا ہے۔ ہر ایک جاندار کی زندگی کا محافظ ہے، اس کے بغیر زندگی ناممکن ہے، اس کے بغیر زندگی محال ہے، اس کے بغیر زندگی بے معنی ہے۔ فرشتے جان کی حفاظت نہیں کر سکتے، فرشتے جان کی حفاظت نہیں کرتے، گرمی اور سردی پہنچا نہیں سکتے، یہ صرف انسان کی کلام کی حفاظت کرتے ہیں، جو وہ منہ سے نکالتا ہے اس کو لکھ لیتے ہیں۔ انسان صرف جان جائے عجاب ہے، انسان صرف جان جائے کہ یہ کس چیز سے پیدا ہوا ہے، اس کی پیدائش پر بھی تارک ستارے کا ہاتھ ہے، اس کی پیدائش پر بھی تارک ستارے کا ہاتھ ہے، اس کی پیدائش پر بھی تارک ستارے کا دار و مدار ہے۔ اگر انسان کسی کو تارک ستارہ کہہ دے، اگر انسان کسی کو تارک ستارہ کہہ دے، اگر انسان کسی کو تارک ستارہ رات کو آنے والا ستارہ کہہ دے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ رات کے کسی حصے میں آئے اور کسی حصے میں نہ آئے، رات کے کسی حصے کسی وقت آئے اور رات کے کسی وقت نہ آئے۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ کسی ستارے کو تارک کہہ دے، لیکن جب اللہ تعالیٰ کسی ستارے کو تارک کہہ دے، تو وہ ستارہ صرف رات کو ہی آنے والا ہے،
رات کو ہی آنے والا ہے، وہ صرف رات کو ہی آتا ہے، وہ صرف رات کو ہی آیا، وہ صرف سب سے پہلے رات کو ہی آیا، وہ صرف اندھیرے ہی اندھیرے میں آیا، وہ صرف سب سے پہلے اندھیرے ہی اندھیرے میں آیا، پھر ہر طرف روشنی ہی روشنی پھیل گئی، پھر ہر طرف دن ہی دن ہو گیا، پھر سب دنوں مہینوں اور سالوں کی ابتدا ہوئی، پھر سب مہینوں دنوں سالوں کی ابتدا ہوئی۔ درود پڑھیں۔ حقیقت میں جو ستارہ رات ہوتے ہی آ جائے، رات کو دن کر جائے، آسمان کو اور زمین کو روشن کر جائے، وہ تارک ستارہ ہے۔ تارک ستارے کے بغیر رات ہی رات ہے، دن نہیں آ سکتا، نہ چمک ہوگی نہ دن آئے گا، نہ تارک ستارہ کی چمک ہوگی نہ دن آئے گا۔ حقیقت میں سورج ہی تارک ستارہ ہے، یہ سورج کبھی دن کے ہوتے ہوئے نہیں آیا، یہ سورج ستارہ دن کے ہوتے ہوئے کبھی نہیں آیا کہ سورج کے